بسم اللہ الرحمن الرحیم قال رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہ قولی. عمارہ بن عمیر حضرت ابو عطیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، انہوں نے فرمایا کہ میں اور مسروق دونوں نے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خدمت میں حاضر ہو کر عرض کیا، اے ام المومنین، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھیوں میں سے دو آدمی ہیں، ان میں سے ایک افطاری میں جلدی کرتا ہے اور نماز میں بھی جلدی کرتا ہے، دوسرا ساتھی افطاری میں تاخیر کرتا ہے اور نماز میں بھی تاخیر کرتا ہے. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ ان میں سے وہ کون ہے جو افطاری میں جلدی کرتے ہیں اور نماز میں جلدی پڑھتے ہیں؟ حضرت ابو عطیہ کہتے ہیں کہ ہم نے عرض کیا کہ وہ حضرت عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں، یعنی ابن مسعود. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بھی اسی طرح کیا کرتے تھے. ابو قریب کی روایت میں اتنا زائد ہے کہ دوسرے ساتھی ابو موسیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں. صحیح مسلم، حدیث نمبر 2005. Abu Atiyya رضی اللہ تعالیٰ عنہ reported: I and Masruq went to Aisha رضی اللہ تعالیٰ عنہ and said to her, Mother of the Believers, there are two persons among the companions of Muhammad, peace be upon him, one among whom hastens in breaking the fast and in observing prayer, and the other delays breaking the fast and delays observing prayer. She said, Who among the two hastens in breaking fast and observing prayers? We said, It is Abdullah, i.e. son of Masyud. Whereupon she said, This is how the Messenger of Allah, peace be upon him, did. Abu Kuraib added, The second one was Abu Musa. صدق الله العظيم.